हज़रत उमर बिन आस। हज़रत उमर बिन आस का नाम उमर और इनके वालिद का नाम आस है। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का ताल्लुक़ कबीला कुरैश की शाख बनु सहम से था। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के वालिद अपने कबीले के सरदार और बड़े ताजिर थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो हिजरत से 47 बरस पहले मक्का मुकरमा में पैदा हुए। हज़रत उमर बिन आस ने मक्का मुकरमा में ही परवरिश पाई। अपने वालिद के साथ तिजारत का पेशा इख्तियार किया और मुख्तलिफ तिजारती सफ़र किए। इसी दौरान मुख्तलिफ ममालिक के लोगों से मिलते जुलते रहे, जिसकी वजह से आपके तजर्बे और अक्ल दानिश में बहुत इजाफा हुआ। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कारोबार के लिए लिखना पढ़ना भी सीख लिया था। हज़रत उमर बिन आस ने बचपन में ही सिपागिरी और शाह सवारी का फ़न सीख लिया था। आप कहते थे कि इस फ़न के बारे में फरमाया करते थे कि सिपागिरी और शाह सवारी मेरे आबा अजदाद का फ़न है और मैं इसे इंसान का सबसे बड़ा जौहर समझता हूँ। हज़रत उमर बिन आस का कद पस्ता था और बालों में स्याह खिजाब करते थे। एक मर्तबा इस कदर गहरा खिजाब किया कि बाल कव्वे के पर की तरह हो गए। मुस्तदरिक हाकिम की जिल्द 3 के सफ़ा नंबर 454 पे लिखा है कि हज़रत उमर बिन खित्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा तो पूछा, अबा अब्दुर्रहमान ये क्या है? अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन, मैं चाहता हूँ कि मुझको आप किसी काबिल शुमार करें। इसके बाद फिर उन्होंने कोई एतराज़ नहीं किया। उमर बिन आस का ख़ानदान बनु सहम ज़माना जाहिलियत से मुअज़्ज़ज़ चला आता था। कुरैश के सियासी निज़ाम में मुकद्दमात का ओहदा इसी ख़ानदान में था। उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब तक इस्लाम नहीं लाए थे, इस्लाम की दुश्मनी और मुसलमानों की इज़ा रसानी में अमायद कुरैश की तरह ये भी पेश थे। चुनाचे मुसलमानों का पहला काफ़िला जब हिजरत करके हबशा गया, जिस काफ़िले में हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत रुकैया बिन मोहम्मद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी शामिल थीं, इसी काफ़िले को हबशा से निकलवाने के लिए कुरैश का जो वफ़द नजाशी के पास गया था, इसके सबसे सरगर्म रुकन उमर बिन आस ही थे। ग़ज़वा हंदक में जिसमें सारा अरब मुसलमानों के खिलाफ उमड़ आया था, उमर बिन आस मुशरिकीन के साथ थे और मुसलमानों की पेचखनी में पूरा जोर सर्फ कर रहे थे। उमर बिन आस को आजमाइश के मुख्तलिफ दौरों से गुजरना पड़ा और इनमें वो एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत से अपना दामन न बचा सके और इस किस्म के बाज़ लग़ज़िशें सरजर्द हो गईं जो एक सहाबी के मर्तबा से फ़रौतर हैं। इसलिए इन लग़ज़िशों के बावजूद आपके वो फ़ज़ाइल नज़रअंदाज नहीं किए जा सकते जो फ़ैज़ान नबूवत ने तमाम सहाबा कराम में पैदा कर दिए थे। उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अगरचे इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम के सख्त तरीन दुश्मन थे, लेकिन ग़ज़वे हंदक के बाद वो इस्लाम से मुतासिर होने लगे। वो अक्सर दुनिया और इसके इंजाम और इसकी इस्लाम तालीमात पर गौर किया करते थे। इनका बयान है कि इस गौर व फ़िक्र से इस्लाम की हकीकत मुझ पर अयां होने लगी और इससे मेरा दिल मुतासिर होने लगा और मैंने मुसलमानों की मुखालिफत से आहिस्ता आहिस्ता किनारा कशी इख्तियार कर ली। हज़रत उमर बिन आस ने फ़तह मक्का से पहले 8 हिजरी में हज़रत उस्मान बिन अबी तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हमरा बारगाह रिसालत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल किया। उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि जब हम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो पहले खालिद बिन वलीद ने बैत की। फिर मैंने करीब होकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बैत करूँगा, लेकिन आप मेरे अगले और पिछले गुनाह को मुआफ़ कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमरो, बैत कर लो, इस्लाम अपने माक़बल के गुनाहों को मुआफ़ कर देता है। इन तीनों के इस्लाम कबूल करने पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हुए और फरमाया, मक्का वालों ने अपने जिगर के टुकड़े तुम्हारी तरफ फेंक दिए हैं। उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कबूल इस्लाम के बाद मक्का लौट गए और फिर कुछ अरसा गुजारने के बाद हिजरत करके मदीना चले आए। हज़रत उमर बिन आस जिस तरफ रहे इंतहा पसंद रहे। इस्लाम से कबल इसकी पंचकुनी में कोई दकीका उठा नहीं रखा
اور اسلام کے بعد کفر و شرک کے استحصال میں اس شد و مد سے کمر بستہ ہو گئے کہ قبول اسلام کے بعد گزشتہ مخالفتوں کو یاد کر کے پشیمان ہوتے تھے۔ چنانچہ کہا کرتے تھے، جب میں حالت کفر میں تھا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن تھا۔ اگر اسی حالت میں مر جاتا تو میرے لیے دوزخ کے علاوہ کوئی ٹھکانہ نہ تھا، اور جب بیعت کر کے حلقہ بگوش اسلام ہوا تو کبھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے آنکھیں نہ ملا سکا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر بن عاص کی بہادری اور شجاعت کی وجہ سے بہت سی جنگوں میں انہیں مختلف ذمہ داریاں سونپیں۔ ایک مرتبہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے بلا بھیجا کہ وہ لباس بدل کر اور ہتھیار لگا کر آئیں۔ یہ حسب الحکم حاضر ہوئے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو فرما رہے تھے، نظر اٹھا کر دیکھا، پھر نظر پینچی کر فرمایا کہ میں تم کو امیر بنا کر بھیجنا چاہتا ہوں، انشاءاللہ تم محفوظ رہو گے اور مال غنیمت بھی آئے گا، اس سے تم کو بھی وافر حصہ ملے گا۔ حضرت عمر بن عاص کہنے لگے، یا رسول اللہ، میں مال کی طمع میں اسلام نہیں لایا بلکہ اس کو دلی رغبت کے ساتھ قبول کیا ہے۔ کنز الایمان جلد 5 فضائل عمر بن عاص میں درج ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک موقع پر فرمایا، عمر بن عاص قریش کے صالح افراد میں ہیں۔ اگرچہ عمر بن عاص کو لڑائیوں کی شرکت کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہنے کا موقع کم ملا، تاہم جو لمحات بھی میسر آئے ان سے پورا استفادہ کیا، اور اقوال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاصی تعداد ان کے حصے میں آئی۔ ان کی مرویات کی تعداد 39 ہے، ان میں 3 متفق علیہ ہیں اور ایک میں بخاری اور 3 میں مسلم متفرد ہیں۔ عمر بن عاص نے حدیث کے اس سرمایہ کو تنہا اپنی ذات تک محدود نہ رکھا بلکہ دوسرے مسلمانوں تک پہنچایا۔ آپ کے مستفیدین کی تعداد بھی کافی ہے، ان میں آپ کے صاحبزادے عبداللہ، غلام ابو قیس اور قیس بن ابی حازم، ابو عثمان نہدی، علی بن رباح خمی، عبد الرحمن بن شمامہ، عمرو بن زبیر، محمد بن کعب، عمار بن خزیمہ وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام مسائل میں قرآن و حدیث سے کام لیتے تھے، لیکن اگر ان دونوں سے رہنمائی نہ ہوتی اور ان کے حل کرنے کا کوئی تیسرا ذریعہ نہ ہوتا تو اجتہاد سے کام لیتے تھے۔ عقل و دانش اور تدبیر سیاست کے لحاظ سے عمر بن عاص کا شمار ان محسوس اشخاص میں تھا جو سارے عرب میں مدبر مانے جاتے تھے۔ ان کی اصابت رائے کا خود آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان الفاظ میں اعتراف فرمایا ہے، تم اسلام میں مصائب رائے کے آدمی ہو۔ حضرت عمر فاروق بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے مدبر کہتے تھے کہ عمر بن عاص حکومت کے لیے موزوں ہیں، اور جب کسی خام کار اور ضعیف الرائے کو دیکھتے تو تعجب سے فرماتے کہ اس شخص اور عمر بن عاص کا خالق ایک ہے۔ اس تدبیر و شجاعت کی بنا پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اکثر بڑی مہمات انہی کے سپرد فرماتے تھے، اور بعض مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابہ پر امیر بناتے تھے۔ عمر بن عاص باختلاف روایت 43 یا 47 یا 51 ہجری میں مصر ہی میں اپنے عہد حکومت میں بیمار ہوئے۔ عمر کافی ہو چکی تھی اور زندگی کی زیادہ امید نہیں تھی، اس لیے مرض الموت میں اپنی گزشتہ لرزشوں پر بہت نادم تھے۔ ابن عباس کی عیادت کو آئے، سلام کے بعد پوچھا، ابو عبداللہ کیا حال ہے؟ عمر بن عاص نے جواب دیا، کیا پوچھتے ہو؟ دنیا کم بنائی مگر دین زیادہ بگاڑا۔ اگر اس کا بگاڑا ہوتا جس کو بنایا ہے اور اسے بنایا ہوتا جس کو بگاڑا ہے تو یقیناً کامیاب ہوتا۔ اگر آخری عمر کی آرزو قاعدہ مند ہوتی تو ضرور آرزو کرتا، اگر بھاگنے سے بچ سکتا تو ضرور بھاگتا، مگر اب منجنیق کی طرح زمین و آسمان کے درمیان معلق ہوں، نہ ہاتھوں کے سہارے اوپر چڑھ سکتا ہوں اور نہ پاؤں کے سہارے نیچے اتر سکتا ہوں۔
اس کے بعد اپنے صاحبزادے سے وصیت کی کہ میں مر جاؤں تو پہلے معمولی پانی سے نہلا کر کپڑے سے خشک کرنا، پھر صاف پانی سے نہلانا، تیسری مرتبہ کافور امیز پانی سے غسل دینا اور کپڑے سے خشک کرنا، جنازہ درمیانی چال سے چلنا، لوگوں کو جنازے کے پیچھے رکھنا کہ اس کے آگے ملائکہ چلتے ہیں، اور پچھلا حصہ بن آدم کے چلنے کے لیے ہے۔ قبر میں رکھنے کے بعد مٹی آہستہ آہستہ ڈالنا، دفن کرنے کے بعد اتنی دیر قبر کے پاس رہنا جب تک جانور ذبح کر کے اس کا گوشت تقسیم ہو جائے، تاکہ میں تمہاری وجہ سے مانوس ہو جاؤں اور یہ غور کر لوں کہ اپنے رب کے مقاصدوں کو کیا جواب دینا ہے۔ یکم شوال 43 ہجری بعد نماز عید الفطر آپ کے صاحبزادے نے نماز جنازہ پڑھائی اور آپ کو سپرد خاک کیا گیا۔